जमात अहमदिया मानती है कि ईसा अलैहिस्सलाम, यानी आपने ये बोला ईसा अलैहिस्सलाम ने नाउज बिल्ला शराब की चुस्की लगाई, शराब पी, नाउज बिल्ला। जमात मसीहियों का ईसा अलैहिस्सलाम का मुतल्लिक कुछ चीज़ों का इजाफा करना, ये आप भी मानते हैं, मैं भी मानता हूँ। उन चीज़ों में से बहुत सी चीज़ें कुरान के मुखालिफ होंगी, ये आप भी मानते हैं, मैं भी मानता हूँ। उन इजाफों में से एक चीज़ जमात अहमदिया ऐसी मानती है जिसको हम समझते हैं कि ये कुरान के और अंबिया के अमल के खिलाफ है। वो ये है कि जमात अहमदिया मानती है कि ईसा अलैहिस्सलाम, यानी आपने ये बोला ईसा अलैहिस्सलाम ने नाउज बिल्ला शराब की चुस्की लगाई, शराब पी, नाउज बिल्ला। जमातें, अगर मैं कह रहा हूँ आपके साथ एग्री भी कर लेता हूँ तो हम लोगों का हैंड इन हैंड है, कोई मसले वाली बात नहीं है ऐसे। अगर आपका ये भी मौकफ है तो मैं आपसे इत्फाक़ राय करते हुए आगे हम लोग बढ़ सकते हैं। मैं आपको इस तरह से कंट्राडिक्ट करके कोई ऐसा किनारा भी नहीं लगा रहा मैं कि भाई तूने क्या गुनाह कर दिया, ऐसी बात हकीकी है और फलाना है, तू नहीं, उसके पीछे वजह देखें। इसका मतलब है कि आप एक ऐसी चीज का जवाब दे रहे थे या नहीं देना चाह रहे जो आपकी नजर के अंदर उसका मुकदमा अभी तक वादे नहीं हुआ, ये फर्क समझे। मैंने टिकटॉक पे आया, वो काबू आ गया इसी रिवायत के ऊपर। मैं कहा मैं चैलेंज करता हूं, मरफू मुत्तसिल सही हदीस की किताब के अंदर दिखाओ किसी जगह पे। कहता मैं लेके आ रहा हूं, काबू आ गया, तू आज पकड़ा गया, आज तू गया, आज तू गया। अच्छा, मैंने देखा, मैंने कहा ये तो मेरे होंगे कुछ सकता नहीं, आज छाला मार रहे हैं, किधर लब तो नहीं गई। मैं भी सहम गया, मैं क्या होए आ मेरा तू गया जे ट्रुथ सीकर वर्गा चमूना ते बिजू फुदक रहा है तो गल कोई आई एवं नहीं है फुदकदा भाई। आ गया जे, फड़े गए जे, आज फड़े गए जे। मैं भाई डर गया, लो जी इंतजार किया, कहता मैं आ रहा हूं, बस मैं आ रहा हूं, थरथली मच गई है, मैंने लैपटॉप ओपन कर लिया, मैं आ रहा, मैं तेरा इलाज करना वा। मैं भाजी सैट, लो जी ट्रुथ सीकर स्टेज ते चढ़िया, कैमरा ऑन किया ते किताब खोली है ते वाकई अल्फाज सामने लिखे होन है जी, काना फिल हिंदी नबी पूरा लिखा हो। मैं क्या किताब का पहला पेज तो दिखाना, ते पहले पेज ते लैके गया ते पता नहीं किहड़े एक बंदे दी कोई किताब नॉर्मल एवें ते उन्हें भी लिखा होया कि गप है, ये हदीस कोई नहीं जी है, ये मौजू रवायत जी। उन्हें अगे अरबी च लिखा, एक बार पहले जिक्र किया था, श्री कृष्ण का कोई अवतार नहीं है, ये ड्रामा है, कोई अवतार नहीं। सनातन धर्म में कॉन्सेप्ट ही नहीं है श्री कृष्ण के अवतार का, ये ब्लंडर है, झूठ है। उनके यहां विष्णु के अवतार का कॉन्सेप्ट है, विष्णु और चीज है, श्री कृष्ण और है। उस टाइम पे लोगों को पता चला, अच्छा मिर्जा कादियानी नाम का कोई शख्स है, वो कादियान में कहता है कि जो मेरे इलाके में आ जाएगा उस पर ताउन असर नहीं करेगा। वो पहले ही ज़ैफुल इत्क़ादी थी, बड़ी तादाद जो है वो हिंदुओं के साथ रह रहकर मिक्स अचार बन चुके हुए थे। उसका नतीजा ये निकला कि लोग अपनी जान, अपने बच्चों, अपने माल, ये चीजों के चक्कर लालच के अंदर मिर्जा कादियानी की तरफ लपकना शुरू हो गए। आज अहमदी अगर ये सोच के बैठा कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को बड़ा तुरम खान निकले सी, बड़ा चुकन्ना निकले सी, बड़ी को तीर तोप सी, तो फिर फिटे ही मुंह ज्यादा करना। इनकी बात सुन ले, अदनान साहब है ये किसी और, मुझे नहीं को मुअल्लिम नजर आया इनका ऑफिशियल लेवल पे जो इस्लामोफोबिया को टैकल करने के कोई प्रोग्राम्स हो रहे हैं, मुझे दिखा दें, ठीक है। को मॉडर्न इश्यूज को डील करते हो, ग्लोबल इश्यूज को डील करते हो, मिर्जा साहब ने कौन पे सोल्यूशन दिया हो, नॉट अ सिंगल। ते बड़बाजी इंज करेंगे कि जिवें जनाब जमात की, पर के दुनिया की बागदौड़ इनके हाथ के अंदर है, आप अंदाजा करें। अदनान साहब आए हैं, आपको लग रहा होगा खामोशी से सुन रहे हैं, बड़ा सोफिस्टिकेटेड आदमी है, नहीं ऐसे नहीं होता। आपको लग रहा होगा बड़ा सिविलाइज्ड हैं, बड़े खामोशी से सुन रहे हैं, हाँ जी। और जनाब अभी फलसफे और मंतिक के दलाइल के बौछाड़ आएगी जी। अदनान भाई ओवर टू यू प्लीज। जी मोहतरम, मैंने जितनी भी आपकी गुफ्तगू सुनी है अभी तक, आप काफ़ी 15-20 मिनट से कुछ मोनोलॉग जिसे कहते हैं उस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं, तो तमाम तर आपका गुफ्तगू का मदार जो है वो इतराज़ात पे मबनी है। यानी आपका मोनोलॉग तो नहीं होगा ना? नहीं, मेरा नहीं होगा, मेरा बस ठीक है, बीच में बोल सकता हूँ। अच्छा एक सवाल पूछूं? तो अभी मोनोलॉग ये तो नहीं कि एक सेकंड भी मैं गाल नहीं करनी, थोड़ी जी आए तुसी करो ते मोनोलॉग, असी करिए ते बक बकैया। वाह भाई वाह। ये नहीं आप कहा कि बक बकैया आप कर रहे थे, मैं तो जो मैंने आपकी सुनी वो क्रिटिसिज्म पे मबनी गुफ्तगू थी। ते उत्ते आ जाना सी ना, एक कमरे दी कुंडी ला के क्यों उत्ते आए हो, पहला आ जाना सी जी। आज जी कुंडी मैं को नहीं लाई, तेन पता नहीं क्यों इंज लग रहा है कि मैं कमरे दी कुंडी लाई हुई है। चलो फिर ला लो, ये ना कोई आ जाए। ठीक है, देखिए पहले तो आपने कुछ कंपैरिजन पेश करने की कोशिश की, कुछ ऐसे आपकी जो बातें छोड़ें अदनान भाई, असल चीज है ये जो सामने टॉपिक लगा है उस पे आज क्या मौजूद बात किया, क्या कादियानी अकीदे के मुताबिक मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब हिंदुओं के बड़े अवतार राजा कृष्ण ही हैं
کیا کہتے ہیں؟ جی یہ میں پہلے آپ اس پہ تبصرہ کر لوں جو آپ گفتگو کی نہیں، ہے. یہ آج کا موضوع جو لگا اس سے ہوسٹ کی توہین ہوگی. پہلے ٹاپک پہ کر لیتے ہیں, بعد میں آپ کو سیپریٹ ایک ٹائم دیا جائے گا جس میں آپ کا مونولوگ ہوگا, اس میں آپ کریے گا. میں نے اس ٹائم میں واش روم آؤں گا, چاہے میری ہے وہ کر لوں گا, آپ اتنی دیر میں مونولوگ کیجیے گا, ٹھیک ہے؟ ابھی ٹاپک پہ پہلے موضوع. جی عدنان بھائی, وہ ساری گفتگو آپ کو بیسیکلی اوپر لانے کے لیے تھی, بات ٹاپک پہ ہی ہونی ہے. جی ٹھیک ہے. نہیں بالکل مرزا صاحب کا یہ دعویٰ موجود ہے کہ وہ جو ہے حضرت کرشن علیہ السلام ان کے جو ہے سیکنڈ کمنگ جس کا انتظار ہندو قوم کر رہی ہے اس کے مستاق ہیں. بالکل یہ دعویٰ ان کا موجود ہے. اچھا, آپ نے یہ لیکن اگر ان کے متعلق ان کی جی بکس میں کچھ ایسی باتیں موجود ہیں جو کسی نبی کے شائع نشان نہیں ہوتی, تو وہ باتیں ہمارے نزدیک بعد میں شامل کی گئی, جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مختلف کتابوں میں کرسچنس کی ایسی کون سی؟ باتیں, بائبل میں کہہ لیں یا دوسری بکس میں ایسی باتیں مذکور کی گئی ہیں جو ان کے شان نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا, شراب پینے کی جو نسبت ہے ان کے شان شان ہے یا نہیں؟ نہیں میں کیا مطلب اس سے کیا مسئلہ لو. میں اخذ کرنا, دیکھیں آپ نے کہا, دیکھیں اگر آپ یہ مثال نہ دیتے تو میں صرف اور صرف کرشن کے ٹاپک پر رہتا. اب آپ نے خود دی اور آپ نے کمپیریزن کیا کہ جیسے کرشن کے کردار کے متعلق کئی چیزوں میں اضافہ ہوا جو کہ نہیں ہے, بھئی یہ ایسے ہی تھا جیسے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق چیزوں میں اضافہ کیا گیا جو حقیقت نہیں تھی, جو انہوں نے جھوٹ باندھا. ٹھیک ہے نا, یہ آپ نے کہا ایسے ہی ہے. یہ بے شمار انبیاء کے بارے میں کافی ساری باتیں انہوں نے ایسی آپ لکھی نے ہیں. یسوع مسیح کے بارے, آپ نے یسوع مسیح, بے شمار چھوڑ دیں, یسوع مسیح آپ نے بولا. جی ہاں, اب میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ یسوع مسیح کے متعلق جو انہوں نے اضافے کیے وہ جھوٹ تھے, ہے نا, ان کی طرف جو منسوب کیا ہے نا. ہاں, اگر انہوں نے ایسی کوئی باتیں شامل کر لی کہ جو ان کی خدائی کے طرف ان کو لے کر جاتی تھی تو بالکل غلط باتیں تھیں. یعنی باقی اخلاقی طور پر جو اعتراض کیا وہ آپ سمجھ, یعنی اگر کوئی یہ کہے کہ یسوع مسیح جو ہیں, یا سوری عیسیٰ علیہ السلام شراب پیتے تھے نعوذ باللہ, تو یہ ٹھیک انہوں نے کہا یا انہوں نے غلط الزام لگایا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وہاں ذکر نہیں ہے, ان کی بکس میں ان کو یسوع کے نام سے ہی پکارا گیا ہے. نہیں, اگر کوئی یہ ماننا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف شراب کی نسبت منسوب کرے تو یہ بات غلط ہوگی, ہے نا, یہ تو جھوٹ, وہ فراڈیا جھوٹ بول رہا ہے وہ. نہیں, اگر ان کی کتاب میں لکھی ہوئی ہے بات اچھا اور تو پھر الزامی ٹھیک ہوگی. طور پر کوئی شخص مثلاً آپ کی تعبیر کے بارے میں کوئی اعتراض کر رہا ہے, آپ کی بکس میں سے کچھ اقتباسات کو لے کر, تحریرات کو لے کر, کچھ روایات کو لے کر, ٹھیک ہے, تو پھر آپ اس کو بتاتے ہیں کہ بھئی جو معنی اور مفہوم آپ پہنا رہے ہو, پھر اس طرح کی باتیں آپ کی بکس میں لکھی ہوئی ہیں, تو پھر یہ دیکھو یہ کیا لکھا ہوا ہے, تو پھر نہیں, آپ کو میں یہ کہہ رہا ہوں, نہیں آپ نے بات کو بورنگ کر رہے ہیں اور بات کو بہت زیادہ جنرک کر کے اس کا اثر خراب کر رہے ہیں. بات کو اسپیسیفک رکھتے ہیں جو ٹاپک ہے. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں, دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ وہ بات آپ کو سمجھ آئے, سننے والوں کو بھی. آپ نے کہا کہ شری کرشن کی طرف کئی باتیں غلط منسوب ہوئی ہیں جو حقیقت میں جو بعد میں لوگوں نے ایڈ کی ہیں, تو ان کو آپ نہیں مانتے. جیسے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق کئی باتیں اضافہ کی گئی ہیں جو حقیقت نہیں ہیں, جو جھوٹ باندھا ان کی طرف. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا. آپ نے بھی کہا یس. اب میں کہہ رہا ہوں مثال کے طور پر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف شراب پینے کی جو نسبت کرے یہ جھوٹ ہے, وہ فراڈیا کذاب ملعون دجال جھوٹ بول رہا ہے نا, کیونکہ یہ تو اضافہ ہوا ہے. اب یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ آپ نے شری کرشن کے متعلق ان تمام باتوں کو ریجیکٹ کیا ہے جو ان کے ساتھ فٹ نہیں بیٹھتی. اب آپ کو دو چیزوں میں سے ایک چیز کو پک کرنا ہے, یا تو آپ کو ماننا ہوگا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف یہ نسبت نعوذ باللہ ٹھیک ہے, یا آپ کو ماننا ہوگا کہ یہ جو بھی کرے گا غلط کر رہا ہے. جی کیا کہتے ہیں؟ پہلے آپ کو اسے پوچھنا چاہیے تھا میں کن باتوں کے بارے میں ذکر کر رہا ہوں, کن واقعات کے بارے میں ذکر کر رہا ہوں, کن روایات کے بارے میں اشارہ کر رہا ہوں, ان کا پہلے پوچھ لیں. آپ نے اس میں سے ایک بات کیوں چوز کی کہ شراب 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 شراب, اس کے بارے میں آپ اتنے فوکس اس کی وجہ بتاتا ہوں, اس کی وجہ بتاتا ہوں. میں آپ سے تب پوچھتا جب آپ نے کہا نہ ہوتا. آپ نے کہا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق جو الوہیت کے معاملات تھے ان کو آپ ریجیکٹ کرتے ہیں, ایسی کوئی بات یا ایسی کوئی صفت ان کے اندر نہیں تھی کہ وہ خدا ہیں یا خدا کے بیٹے ہیں. چونکہ بس مجھے آپ کی بات ہے, شراب پہ جانے کی ضرورت نہیں آپ کو. نہیں سنیں نا, سنیں یاد رکھیں عدنان بھائی, ہم دونوں کی بات اس بیس پر چلے گی جہاں پر ہم دونوں کا تنازعی اختلاف ہوگا, جہاں آپ کا اور میرا اتفاق ہو گیا. مثال کے طور پر آپ جہاں یہ کہتے ہیں نا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے الوہیت یا ابنیت کا عقیدہ یا ان کی خدا نخواستہ خدا ہونے کا عقیدہ آپ اس کا رد کرتے ہیں, یہ بات اضافہ کیا گیا بعد میں, یہ ٹھیک نہیں ہے. تو میں تو آپ کے ساتھ 110% ہینڈ ان ہینڈ اتفاق کرتا ہوں. میں کیسے آپ سے اختلاف کروں؟ یہ بات بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ.
100%. ٹھیک ہے ہینڈ آگے تو آپ کو اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. جب ہینڈ میں ہینڈ آ جائیں تو آپ کو اختلافات کی طرف دوڑ کر نہیں جانا چاہیے, ان کو ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. نہیں, ضرورت ہے اس کی وجہ, ضرورت ہے اس کے پیچھے وجہ. میں وجہ دیتا ہوں. دیکھیں جو آپ کی بات ٹھیک تھی, میں نے کہا نا, جو آپ کی بات سے مجھے اختلاف ہوگا میں بڑے آسان طریقے سے رکھوں گا. سنیے ذرا, کیوں عدنان بھائی اس چیز کو رکھنے کی ضرورت ہے. نمبر 1 ٹاپ پہ حق کی تلاش کرنا اور حق کو اپنانا. نمبر 2 کسی نبی کی نسبت جھوٹ کو منسوب کرنا, یہ ایمان اور کفر کا معاملہ ہے. نمبر 2. نمبر 3 جبکہ وہ بات محل نزاع جو ہے اس میں ایک طرف آپ کا موقف کلیئر ہی نہیں ہے. مثال کے طور پر توحید کے, ابنیت کے, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے خدا ہونے کے عقیدے کے معاملے میں آپ کا اور میرا موقف ہو گیا کلیئر. آپ بھی مانتے ہیں وہ بات جھوٹی منسوب کی گئی ان کی طرف خدا کے والے سے یا ان کے بیٹا ہونے کے والے. میں بھی یہ کہتا ہوں کہ یہ بات غلط ہے, قرآن کے بھی, اسلام کے بھی اور عقل کے بھی. اب رہ گئی ایک چیز, میں یہ کہتا ہوں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف شراب کی نسبت کرنا یہ بالکل جھوٹ ہے, فراڈ ہے. جس نے بھی کیا ہے وہ قرآن کے خلاف گیا اور کذاب ہے. آپ کا موقف اس پہ کیا ہے؟ پتہ ہے کیوں پوچھ رہا ہوں؟ کیونکہ شری کرشن کی طرف اضافہ کی جانے والی باتوں کی مماثلت آپ نے یسوع مسیح کے حوالے سے کی تھی, عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے کی. یہ میں نے کہا ہے. پلیز اس پر اپنا 2 موقف دیں تاکہ آگے بڑھیں. جی محترم, آپ مجھے بھی آپ کی گفتگو کا بیک گراؤنڈ مجھے پتا ہے, آپ اشارہ کرام میں کس طرف جانا چاہتے ہیں ان سارے چیزوں کا مجھے علم ہے, تو میں اس کے مطابق ہی آپ سے گفتگو کروں گا. کیونکہ آپ نے الزام کے طور پر پھر ہماری کتابوں سے کچھ ایسی تحریرات دکھانی کہ یہ بات تو یہاں پر لکھی ہوئی ہے. اب میں ان باتوں کا آپ کو معنی مفہوم بتا دیتا ہوں تاکہ آپ اعتراض اس پہ نہ کریں. پھر بات نہیں کیا مطلب, وہ جو باتیں لکھی ہوئی ہیں ہماری بکس میں یہ غلط ہے. میں نے تو کچھ کہا ہی نہیں. آپ نے جانا ادھر, پھر نہیں کیوں جاؤں گا میں جاؤں گا. آپ نے یہی کرنا ہو کہ مجھ سے کیا بات کر رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ زیادتی ہے, یہ انصاف کے ساتھ غلط ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی وجہ کیا ہے. سب سے پہلے یہ عدنان بھائی, میں خاموشی سے اس امید میں سن رہا تھا کہ آپ اس پر اپنا موقف دیں گے جو مطالبہ کیا گیا. آپ ایک سٹیپ کو جمپ کر کے آگے جانا چاہ رہے ہیں جب آپ کا موقف ہی کلیئر نہیں ہوا کہ آپ کیا کہتے ہیں. پہلے تو آپ کو موقف دینا ہوگا کہ آپ کے یہ ٹھیک سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نعوذ باللہ شراب پیتے تھے, یہ شراب کو ہاتھ لگایا پیا, کیا آپ یہ مانتے ہیں یا آپ اس کے برخلاف مانتے ہیں؟ پہلے تو اپنا موقف دینا پھر وضاحت کریں. دیکھیں جب کسی نے ٹریپ بیچ میں بچھایا ہو نا تو پھر جمپ کرنا پڑتا ہے. آپ چاہتے ہیں میں مٹی ڈال دوں. جب ہینڈ میں ہینڈ آ گیا تو پھر مٹی ڈالیں باقی باتوں پہ. دیکھیں جہاں ہینڈ ان ہینڈ جب آپ کو موقف کی سمجھ آ گئی کہ ہاں کچھ ایسی باتیں منسوب کی گئی ہیں ایسی کتابوں میں جو کہ انبیاء کے شان و شان نہیں ہے, انہوں نے ایسی باتیں نہیں کی, بس بات ختم ہوگی. عدنان بھائی خدارا ایک چیز کو سمجھیں. میں نے کب دیکھیں مجھے اگر آپ سے ضد ہوتی یا تعصب ہوتا تو جو بات آپ کی ٹھیک ہے, جس بات میں ہم اور دونوں متفق ہیں, میں اس میں بھی پھٹا آپ سے کرتا کہ بھائی نہیں ایسے نہیں, مرزا صاحب تو ایسے مانتے تھے ویسے میں نے کوئی ٹاپک لے کے آیا ولادی بمنزلتی ولادی, ٹھیک ہے, بمنزلتی توحیدی تفریدی. میں نے ٹاپک نہیں چھیڑا کہ مرزا صاحب نے اپنے آپ کو کسی جگہ پہ رکھا ہے, حالانکہ وہ ایک الگ ٹیڑھ پن, اس کو اگر وہ ہوتا تو وہ ٹیڑھ پن کی طرف چلا جاتا اصل موضوع سے. ٹھیک ہے نا, میں نے وہ نہیں کیا, میں نے زیادتی نہیں کی. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں خدارا اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہینڈ ان ہینڈ چلنا چاہتے ہیں تو پھر اس کے لیے آپ کو موقف 2 ٹوک دینا ہوگا. آپ مجھے لگتا ہے چاہ رہے ہیں میں مٹی پا دیں, مٹی کیوں ڈال دوں, کیوں مٹی ڈالوں میں؟ آپ مجھے کہتے ہیں جی اختلاف کی طرف نہیں جانا چاہیے. عدنان بھائی اگر یہ مسئلہ عقیدے سے, اگر یہ مسئلہ ایمان اور کفر کا نہ ہوتا میں مٹی ڈال دیتا. پلیز اپنا موقف دیں. کیا آپ کا عقیدہ, میرا عقیدہ کیا میں بتا رہا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں جس کسی نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف یہ نسبت کی کہ نعوذ باللہ وہ شراب پیتے تھے یا انہوں نے کبھی شراب پی, یہ بالکل ان کے اوپر بہتان ہے, یہ قرآن کے مخالف ہے, اور یہ کفریہ عقیدہ ہے, یہ کفریہ کلمہ ہے ان کی طرف منسوب کرنا. آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ بعد میں جھوٹ کہا گیا, میں یہ کہتا ہوں بعد میں جھوٹ کہا گیا. جی جیسے شری کرشنا کے حوالے سے آپ نے کہا. جی پہلی بات تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کیا اس شریعت میں اس چیز کی ممانعت تھی یا نہیں تھی. ٹھیک ہے, اگر تو نہیں تھی تو اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے کہ جو نبی کے شان نشان والی یا اس طرح کی کوئی بات ہو. ٹھیک ہے, اگر جس طرح سے آپ چسکی لیتے ہیں, اگر کچھ ایسا کوئی ایک واقعہ کوئی ہو گیا, کوئی واقعہ عادتاً کوئی بات نہیں ہے کسی دوائی کے طور پر. چسکی تھوڑی اس کی وضاحت کر دیں. چسکی جیسے میں کیا نہیں, جیسے کوئی ایک آدھ واقعہ ہو گیا کسی کی زندگی میں تو اس کو گناہ کے زمرے میں وہ بات نہیں آئے گی کہ کیا اگر وہ شریعت کا حصہ نہیں ہے اس شریعت میں کہ وہ مانعت نہیں ہے اس چیز کی. یعنی آپ 2 ٹوک یہ کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے نعوذ باللہ شراب کی چسکی لی تھی کیونکہ ان کی شریعت میں یہ حرام نہیں تھی. کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں, میں غلط سمجھاؤں یا صحیح سمجھاؤں؟ آپ اس سے آخری نتیجہ کیا نکالنا چاہتے ہیں؟ اگر میں آپ کے ساتھ ایگری بھی کر لیتا ہوں, آپ نے آگے بڑھ کے کدھر کیا قدم رکھنا ہے میں بتانے لگوں. ٹھیک ہے, جو آپ جاننا چاہ رہے ہیں نا, یہ آپ کا مطالبہ بالکل جائز ہے. یہ آپ نے جائز والی بات کی, بجائے اس کے کہ آپ جمپ کریں, آپ مجھ سے پوچھ لیں کہ میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تاکہ میں متعین کر سکوں
کہ جو شری کرشن کے حوالے سے آپ نے بنیاد رکھی تھی کہ یہ بعد میں گھڑا گیا ہے، کیا جماعت احمدیہ کا دو ٹوک موقف ہے اس متعلق کہ یہ بعد میں گھڑا گیا ہے، یا جماعت احمدیہ حقیقی طور پر یہ مانتی ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے شراب کی چسکی، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، یہ آپ نے ورڈ یوز کیا اس لیے بول رہا ہوں، شراب کی چسکی لی تھی؟ کیا جماعت احمدیہ کا یہ موقف ہے یا یہ بعد میں گھڑا گیا ہے؟ جی یہ جاننا چاہ رہا ہوں، یہ وجہ ہے، پھر شری کرشن ٹاپک کی طرف آتے ہیں. یہ تو ثابت شدہ بات ہے جو ان کی کتابوں میں لکھی گئی بات، ٹھیک ہے. ان کی کتابوں نہیں، یہاں سے رکنا ہے. میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں جماعت احمدیہ کا موقف یعنی یہ ہے کہ وہ پیتے ہیں، یہ بتا، کیونکہ ان کی جو کتاب آپ کہہ رہے ہیں نا، ان کی کتاب میں تو کئی اور اضافے کیے گئے جو آپ نہیں مانتے، تو کیا آپ یہ مانتے ہیں کہ یہ واقعی حقیقت ہے کہ وہ یہ انہوں نے کیا یہ عمل؟ نعوذ باللہ. دیکھیں شرک ایسی واحد چیز ہے جو کہ ازل سے تمام انبیاء کی میں نے یہ نہیں پوچھا اس پر آپ میں متفق ہے نا. دیکھیں ادنان بھائی، شرک والے توحید والے معاملے پہ میں نے کہا نا خدا کے بیٹے نہیں، وہ خدا نہیں، اس پر آپ اور میں ہینڈ ان ہینڈ ہے، تو یہ وضاحت کیوں کر رہے ہیں؟ میں آپ سے اسپیسیفک پوچھ رہا ہوں، کیا آپ یہ مانتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے نعوذ باللہ شراب کی چسکی لی، شراب پی؟ اس میں کوئی حتمی موقف دینے کی ضرورت نہیں سمجھتا میں، کیونکہ یہ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے جسے جو ہے شریعت موسوی جو ہے اس میں کچھ حرف ہوتا. نہیں. آپ مجھے یہ بتائیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت میں یہ چیز حلال تھی یا حرام تھی؟ آپ نے اس پر موقف دیا کہ یہ دیکھنا ہوگا. آپ نے جب یہ جملہ بولا کہ انہوں نے چسکی لگائی نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے، تو وہ اس لیے کیا ہوگا، اگر کیا ہوگا کہ ان کی شریعت میں یہ چیز حرام نہیں تھی. یہی ہے نا موقف نکل کر؟ اگر میں کہہ رہا ہوں کہ اگر میں آپ کے ساتھ اگری کر دیتا ہوں کہ یہ بات اضافی طور پر لکھی گئی ہے تو بات ختم ہو گئی نا. اگر آپ میرے موقف کے ساتھ ایگری کرتے ہیں کہ یہ بات اضافہ تھی، حقیقت ایسی نہیں، عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی یہ کام نہیں کیا، ان کی طرف منسوب کیا گیا ہے، اگر آپ یہ موقف لیتے ہیں تو دوسرے لفظوں میں آپ کو یہ ماننا ہوگا کہ جس کسی نے اس عمل کو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف حقیقت میں منسوب کیا، اس نے ایک نبی کی طرف جھوٹ باندھا، اور ایک نبی کی طرف جھوٹ باندھنا اور قرآن کے خلاف جانا یہ کفر ہے. الزامی طور پر کسی کی بات کو پیش کیا جائے، کسی کتاب کی تحریر کو پیش کیا گئے، اسے حقیقی طور پر منسوب کرنا نہیں کہا جاتا، چاہے ظاہری طور پر ایسا نظر بھی آ رہا ہو. الزامی طور پر کی گئی بات کو حتمی طور پر نہیں کہا جاتا کہ وہ شخص کا عقیدہ بھی یہی ہے کہ وہ واقعتاً اس بات کو سمجھتا ہے کہ ایسا واقعہ وقوع پذیر ہوا. ٹھیک ہے. اس کا مطلب زبردست، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ حقیقی طور پر یہ نہیں مانتے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی شراب کی چسکی لگائی ہوگی نعوذ باللہ. آپ نہیں مانتے، حقیقی طور پر نہیں مانتے نا؟ نہیں، مجھے غیب کا علم نہیں ہے. تو پھر الزامی طور پر کیسے آپ کو علم ہو گیا کہ الزامی طور پر کہا جا سکتا ہے، حقیقت میں نہیں؟ دیکھیں کسی چیز کو الزامی طور پر تبھی کہا جا سکتا ہے وہ جب آپ کی نظر کے اندر وہ بات یا ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو، باہر صورت. ٹھیک ہے، جیسے مثال کے طور پر آپ کی کسی مسیحی سے بات ہو رہی ہو اور آپ ان کو کہیں عیسیٰ علیہ السلام کیسے خدا ہو سکتے ہیں، کہ آپ چونکہ احمدی ہیں، آپ کے عقیدے کے مطابق عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سولی پر چڑھایا گیا تھا، یہ آپ مانتے ہیں، تو یہ آپ کا الزامی جواب بھی ہوگا مگر آپ کا عقیدہ بھی ہے. اس لیے میں جاننا چاہتا ہوں، ضروری نہیں کہ جب آپ کسی جواب کو الزامی کہیں تو آپ وہ مانتے نہ ہوں. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ یہ الزام جوابی طور پر، الزامی جواب کے طور پر یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے نعوذ باللہ شراب کی چسکی لگائی نعوذ باللہ، تو کیا آپ یہ مانتے ہیں کہ یہ حقیقت ہے یا آپ مانتے ہیں کہ یہ اضافہ ہے، یہ جھوٹ ہے؟ ایسا نہیں ہے. پہلی بات تو اگر کسی شخص نے ایک دفعہ کوئی بات کی ہے تو آپ کو اس کو بار بار ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے اس لیے ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، معذرت چاہتا ہوں، اس لیے کہ اگر آپ ایک بار میں اس کا جواب دے دیں تو مجھے کلیئر کرنے میں دقت نہیں ہوگی. دیکھیں الزامی طور پر کوئی بھی بات کہی گئی ہو، اس کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی میں اس بات کو حقیقی طور پر مانتا ہوں یا اضافی طور پر مانتا ہوں. آپ مجھ سے یہ پوچھنے کے لازم نہیں کہ میں اس چیز کا آپ کو حتمی طور پر جواب دوں. اگر میں کہہ رہا ہوں آپ کے ساتھ اگری بھی کر لیتا ہوں تو ہم لوگوں کا ہینڈ ہینڈ ہے، کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے. ایسے اگر آپ کا یہ بھی موقف ہے تو میں آپ سے اتفاق رائے کرتے ہوئے آگے ہم لوگ بڑھ سکتے ہیں. میں آپ کو اس طرح سے کنٹراڈکٹ کر کے کوئی ایسا کنارہ بھی نہیں لگا رہا میں کہ بھئی تو نے کیا گناہ کر دیا، ایسی بات حقیقی ہے اور فلانا ہے تو کے ساتھ. اگر آپ نے یہ موقف رکھا بھی ہوا ہے تو ٹھیک ہے، ہم لوگ آگے بڑھتے ہیں اس چیز کو لیتے ہوئے. نہیں، اس کے پیچھے وجہ دیکھیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک ایسی چیز کا جواب دے رہے تھے یا نہیں دینا چاہ رہے جو آپ کی نظر کے اندر اس کا مقدمہ ابھی تک واضح نہیں ہوا. یہ فرق سمجھے. مسیحیوں کا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا متعلق کچھ چیزوں کا اضافہ کرنا، یہ آپ بھی مانتے ہیں، میں بھی مانتا ہوں. ان چیزوں میں سے بہت سی چیزیں قرآن کے مخالف ہوں گی، یہ آپ بھی مانتے ہیں، میں بھی مانتا ہوں. ان اضافوں میں سے ایک چیز جماعت احمدیہ ایسی مانتی ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ قرآن کے
اور انبیاء کے عمل کے خلاف ہے، وہ یہ ہے کہ جماعت احمدیہ مانتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام، یعنی آپ نے یہ بولا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے نعوذ باللہ شراب کی چسکی لگائی، شراب پی، نعوذ باللہ. نہیں، جماعت احمدیہ مانتی ہے، یہ کہاں پر ہم نے اشتہار لگا کر بات پیش کی ہوئی ہے کہ ہمارا یہ دعویٰ ہے یا یعنی نہیں ہمارا یہ مانتی، موقف ہے؟ یعنی نہیں اس میں مانتی. کوئی حتمی رائے دینے کی ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں ہے جس کو دعوے کے طور پر پیش کیا جائے. ٹھیک، ایک بات ایک جگہ پہ موجود ہے، آپ سے کوئی بات بحث کر رہا ہے تو الزامی طور پر اسے بتایا جا سکتا ہے کہ یہ بات لکھی ہوئی ہے، آپ جس شخصیت کو یسوع کہہ کر پکارتے ہیں ان کے بارے میں یہ بات لکھی ہوئی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں، سوری مجھے یہ بتائیں، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ نہیں ہے، ایسا ہی ہے؟ جی کیونکہ یہ بات قرآن میں صریح طور پر لکھی ہے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم. تحقیق کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے یہ کہا کہ ان اللہ هو المسیح، کہ اللہ تو ہے ہی مسیح ابن مریم. ٹھیک ہے، یہ کفر ہو گیا. ہوں، اسے کہتے ہیں دو ٹوک مکہ، ایسے ہی ہے؟ جی زبردست. اب میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ قرآن نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام حصور کیوں نہیں رکھا؟ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں یہ معاملہ کیا ہے. آپ کے لیے شاید تھوڑا سی بات سننی مشکل ہو جائے اچھا، کہ کرسچنز یہ الزام لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ ایک نبی کا نام حضور رکھا گیا، اس کی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے کسی خاتون کی قربت اختیار نہیں کی، ٹھیک ہے. لیکن دوسری طرف وہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ کے انبیاء کے ساتھ اس طرح کا معاملہ نہیں ہے. یہ الزام کون لگاتے ہیں؟ کرسچن. کرسچنز کیا الزام لگاتے ہیں؟ دوبارہ ریپیٹ کریے گا، میں سن نہیں پایا. قصور نام ایک نبی کا رکھا. حضور کا مطلب یہی ہوتا ہے نا کہ کسی اس کی عورت کی صحبت اختیار نہ کی ہو، ٹھیک ہے، چھوا نہ ہو کسی. ہاں، تو یہ نام کن کا رکھا ہے قرآن یعنی نے؟ میخل جاجا علیہ السلام کا، ٹھیک ہاں، ہے. اور کس کا نہیں رکھا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں جی. اس چیز کو یوز کرتے ہوئے کہ یہ تو ایک بڑا اعلیٰ مرتبہ کا مقام ہے، ایک نبی کو دیا گیا ہے، لیکن آپ کے نبی کو یہ نام نہیں، یہ کرسچن کی بات، آپ کے نبی کو یہ نام نہیں دیا گیا کیونکہ ان کا اپوزٹ معاملہ ہے، ٹھیک ہے. اسی الزام کے جواب میں پھر ان کو بتایا جاتا ہے کہ اگر تم ایسی بات کرتے ہو تو پھر اس سے تو یہ بھی نتیجہ نکلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی نام اسی وجہ سے نہیں رکھا گیا کہ ان کی صحبت بھی کچھ ایسی، آپ کی کتب میں ایسی بات لکھی ہوئی ہے کہ انہوں نے کچھ خواتین کی صحبت اختیار کی یا ان سے قربت اختیار کی، ٹھیک ہے. یہ اس الزام کا جواب، چاہے اس تحریر میں لکھا ہوا ہے یا نہیں لکھا ہوا، مرزا صاحب کی تمام تحریرات کا بیک گراؤنڈ یہی ہوتا ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں لکھی گئی تحریریں ہیں، کرسچنز کے الزامات کے جواب میں لکھی گئی تحریریں ہیں. انہی کے موقف کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ان کو جواب دیا جاتا ہے. جس طرح کا وہ الزام پیش کرتے، چاہے وہ الزام تحریر نہ بھی ہو، تب بھی وہی الزام سامنے رکھتے ہوئے اس کا جواب دیا جاتا ہے وہاں پر. ٹھیک ہے. ٹھیک. اچھا جی، میں ایک سوال پوچھ سکتا ہوں آپ سے؟ جی جی. یہ جو متکلم ہوتا ہے، جو لکھتا ہے، وہ اپنے کلام کی وضاحت کرتا ہے یا کوئی تیسرا آدمی؟ ڈپینڈ کرتا ہے سوال پہ. اگر متکلم کا کوئی سے نہیں ہوتی میں وہ سوال کر دیا جائے تو اس نے جو جواب دیا ہوتا ہے وہی قابل قبول ہوتا ہے. لیکن ایسا اعتراض یا ایسا سوال کھڑا کیا جائے جو متکلم کی زندگی کے بعد کھڑا گیا ہے تو پھر اس کے ماننے والے ہی جواب دینے کے حقدار ہوتے ہیں اور انہی کے جواب کو قبول کرنا چاہیے. ایک منٹ، کون کیا بولا ہے آپ نے؟ آپ کو خود بھی سمجھ آ رہا ہے کیا بولا ہے؟ میں نے کہا اگر متکلم جس کی اگر تحریر ہے، جس نے بیان کیا ہے، اس کی کسی تحریر پر یا اس کے کسی بیان پہ کوئی اعتراض اس کی زندگی میں ہی کر دیا گیا ہے تو اس نے جو جواب دیا ہے وہی قبول کیا جائے گا. ٹھیک ہے، اتنی بات سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا، اور اگر وہ اعتراض اس کی زندگی کے بعد کیا گیا ہے، وہ تو متکلم خود موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو پھر جو اس کے ماننے والے وہ جواب تیار کر کے دیں گے، آپ کو اس کو قبول کرنا پڑے گا. اچھا، اس کے ماننے والے، چاہے وہ جواب متکلم کے پوری کی پوری عبارت کے خلاف جا رہا ہو. یہ آپ نہیں دعویٰ کر سکتے کہ کیا چیز خلاف جا رہی ہے کیا نہیں جا رہی. اچھا، آپ بھی نہیں کر سکتے، یہ آپ بھی فیصلہ نہیں کر سکتے کیونکہ آپ بھی پارٹی ہیں. یہ فیصلہ ہوگا پبلک کے سامنے جب وہ عبارت کھل کر پڑھی جائے گی کہ کیا اس عبارت کے اندر وہ معنی نکل رہا ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں. دور دور تک بھی، چاہے اس پوری عبارت کے اندر نہ تورات کا ذکر ہو، نہ زبور کا ہو، نہ انجیل کا ہو، نہ یہودی کا ہو، نہ مسیحی کا ہو.
जिक्र भी ना हो, और उसमें ना साफ तौर पर लिखा जा रहा हो कि हमने जो कहा है, हमने, यानी कहने वाला खुद ये कह रहा हो कि मैंने ये नतीजा निकाला है इस चीज से। हाँ, उस पे अच्छा, फिर कहने वाला मसीह नाम यूज ना कर रहा हो, बल्कि यीशु मसीह ना कर रहा हो, बल्कि ईसा अलैहिस्सलाम कर रहा हो। हाँ, क्योंकि इल्जामी जो जवाब मानने वाले होते हैं वो तमाम तहरीरात को मद्देनजर रखते हुए, तमाम एतराजात को मद्देनजर रखते हुए, हर चीज का बैकग्राउंड देखकर उस चीज का जवाब देते हैं। तो जबरदस्त। आपको उनका जवाब कबूल करना चाहिए। जबरदस्त। चले ऐसा करते हैं, अब आपने दूसरी तहरीरों में से किसी जगह से मुझे दिखाना है जहां मिर्जा साहब ने हुसूर के लफ्ज में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उठे हुए एतराज का जवाब इस तरीके पर दिया हो जी, यानी ये जवाब उसके साथ लिंक हो, यानी किसी जगह पर मसीहियों ने मिर्जा साहब की तहरीर में ये मौजूद हो, तभी हम फिर इसको हकीकत में समझेंगे। वरना मानना पड़ेगा कि मिर्जा साहब का और मिर्जा साहब के बकौल फिर आपका भी, क्योंकि आपने स्टार्ट में एक लाइन टो की थी मगर आप उखड़ गए उससे। स्टार्ट में आपने ये लाइन टो की थी जिस पर लोगों के नीचे कमेंट में धुएं निकल गए थे, जब आपने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत के अंदर शराब की हुर्मत नहीं थी, लिहाजा पीने में कोई हर्ज नहीं है, नाउज़ुबिल्लाह, ये आपने जुमला बोला। मगर जब आपने देखा कि इस पर बैकलैश आ रहा है तो आपने खालिसतन इल्जामी रंग में पेश किया और कहा यह हकीकत नहीं है बल्कि यह खालिस इल्जामी है। ये मैंने आपका बदलाव देखा आपके मौकफ में। पहले आपने चुस्की की बात की, बाद में वो चुस्की आपको महंगी पड़ी और आपको लगा यार ये तो जान ही नहीं छोड़ रहा, ये बार बार चुस्की का नाम ले रहा है, तो जान तो छुड़ाओ जी। अच्छा, अब देखना पड़ेगा, मसलन आप किसी शख्सियत को नबी मानते हैं और उसे हर तरीके से आम इंसान की निस्बत कामिल मानते हैं, ठीक है, तो आपकी किसी मखसूस तहरीर से यह नतीजा नहीं निकालना चाहिए कि ये खुदा न ख्वास्ता उसकी तौहीन कर रहा है। हो सकता है और यकीनन यही बात होगी कि आप किसी बैकग्राउंड को मद्देनजर रखते हैं वहां पर गुफ्तगू कर रहे हैं, ठीक है, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आपकी कोई बात या कॉन्टेक्स्ट में भी उठा ली जाए तो उसका मुकम्मल कॉन्टेक्स्ट आपको देखना पड़ेगा कि मुकम्मल कॉन्टेक्स्ट क्या है, किस जात की दफा के लिए वो तहरीरी लिखी गई है। हुसूर वाली तहरीर में भी अगर आगाज में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा में वो बात हो रही है कि वो क्या इतराज करते हैं और वो उसके उसका बैकग्राउंड नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, अगर आगाज से शुरू करेंगे तो बात ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मकाम और मर्तबे से हो गया। नहीं, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ, मैं पूरा तफसील के साथ उसको पढ़ बैठा हूँ, ठीक है, पूरा तफसील के साथ। इसमें बात हो रही है कि कई दफ़ा कई लोगों को फजीलत दी जाती है दीगर लोगों के ऊपर, ये पूरा मुकदमा है, उस पर ना किसी जगह के ऊपर एतराज़ है ना किसी जगह के ऊपर कोई दिफा किया जा रहा है, बल्कि एक खालिस फजीलत का, तफजीलियत का या अफजलियत का मौक़िफ़ बयान किया जा रहा है। उसको बयान करते हुए वजूहात बयान की गई हैं और कुरान से नतीजा निकाला गया है, ना तौरात से ना इंजील से। अगर कहीं, ये याद रखना चाहिए, अगर कहीं मिर्ज़ा साहब इनका दिफा कर रहे होते और वो नसारा को उनकी गुस्ताखी का जवाब दे रहे होते तो उसके लिए वो बाइबल को इस्तेमाल कर सकते थे, जो उन्होंने मुतअद्दिद मकामात पर किया भी हुआ है। मगर यहाँ उन्होंने साफ तौर पर कुरान से इस्तदलाल किया, और मैं कोट अनकोट पढ़ता हूँ, इसी वजह से खुदा ने कुरान में याहिया अलैहिस्सलाम का नाम हुसूर रखा मगर मसीह का ये नाम न रखा, क्योंकि ऐसे किस्से इस नाम के रखने से मान्य थे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कुरान ने ये नतीजा निकाला। अब मुझे नहीं फर्क समझ आता, उसका बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया जी, वो आपने बताया, वो आप जब भी क्रिश्चियन से बात करेंगे तो कुरान की आयत का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, अगर वो कुरान की आयत की तफसीर करते हुए कोई इल्जाम लगाएंगे तो उसी इल्जाम को रद्द करने के लिए कुरान की आयत का सहारा लिया जा सकता है। देखिए मेरी बात, इल्जाम के तौर पर पेश करने के लिए अगर तुम ये मौकफ बयान करते हो कि नाउज़ बिल्लाह आपकी नबी ने तो ज्यादा शादियां की लेकिन हमारे नबी के बारे में हुजूर का लफ्ज जो हुआ, देखिए अदनान भाई देखिए फर्क समझे नहीं, देखिए अगर मैं आपको बता रहा हूं ना, अगर तो उनकी जिंदगी में एतराज कर दिया जाता तो वहां वजाहत मौजूद होती। अब आप हमसे कलाम कर रहे हैं तो आप लाजमी तौर पर इसको गुस्ताखी की तरफ मुंतहा क्यों करना चाहते हैं?
ठीक आपको है। एक चीज बताता हूँ, अगर मेरी बात हम कोई सुनो, मेरी अच्छा बात उससे सुनो। नतीजा निकालना चाहते हैं, अगर नहीं उसमें निकलता अच्छा ना, रास्ता है जो देखिए मेरी नबी बात पाक सुनो। सल्लल्लाहु की शान के मुताबिक है, नहीं ना, ये मर्तबे के गलत है ना, मुताबिक है, यही और गलत है, दीगर अंबिया के मकाम मर्तबे के मुताबिक है, तो ये उस गलत है। नतीजे को पकड़ना चाहिए अब और रुको, हाथ में हाथ मिलाकर आगे बढ़ना चाहिए, ना कि उस चीज पे अड़ जाना चाहिए, नहीं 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 मैंने यहाँ पर गुस्ताखी ही साबित करनी है, रुके रुके और तब रुके, जाके मेरे मुझे दिल नहीं, को सुकून मिलेगा, चैन फर्क समझ, मिलेगा, तब जाके मुझे रात को नींद आएगी। नहीं ऐसी फर्क बात समझ। नहीं करनी चाहिए। चल रुक जा ना, आपका मौका आ गया, रुक जा, आपने अपनी बात की, रुक जा मेरी बात सुनो। कुरान ने कहा है तावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान। नेकी और तकवे के काम में आपने एक दूसरे की मदद करनी है, हैंड इन हैंड चलना है। वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान, गुनाह और ज्यादती के काम पर नहीं चलना। कुरान ने, अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि ला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अला अल्ला तअदिलू इअदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा। किसी कौम की नफरत, किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें ना इंसाफी पर मत उभारे। मेरी अगर आपके साथ लड़ाई हुई है, पुलिस आती है, आपने मुझे एक मुक्का मारा है या एक टांग मारी है, पुलिस आए, तो मैं आपकी दुश्मनी के अंदर ये नहीं कहूंगा कि आपने मुझे छुरा मारा है या आपने मुझे जनाब 5 लातें मारी हैं, 5 मुक्के मारे हैं। नहीं, इंसाफ का दामन नहीं छोड़ना चाहिए, सच बात करनी चाहिए। मैं ये कहता हूं कि 1 मिनट के लिए मन है कि मसीही बरादरी ने जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी। इसके चक्कर के अंदर ईसा अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी शुरू होगी, ईसा अलैहिस्सलाम की, यीशु मसीह नहीं, ईसा अलैहिस्सलाम। नंबर 1। नंबर 2, इस पूरे स्याक के अंदर कहीं जिक्र ही नहीं है गुस्ताखी का, आप पल्ले से एक चीज डाल रहे हैं। यानी आप ये कह रहे हैं, सुनिए जरा मेरी बात, मुझे भी तो गौर कर रहे थे ना, आपने अपना रखा मौका मुझे रखने दें। देखें, ज्यादती ना करें। देखें, इस जगह के ऊपर किसी जगह पर भी मसीही बरादरी के एतराज का जिक्र तक नहीं है, यहूदियों का जिक्र तक नहीं है, तौरात इंजील बाइबल का जिक्र तक नहीं है। मिर्जा साहब पूरा स्याकी हाशिया शुरू होता है 219 के अंदर, उस हाशिए से मिर्जा साहब बात करते हैं। मिर्जा साहब कहते हैं ये जो हमने कहा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने जमाने के बहुत लोगों की निस्बत अच्छे थे, ईसा अलैहिस्सलाम, ये जो हमने कहा है, आगे मिर्जा साहब पता कहते हैं ये हमारा बयान महज नेक जन्नी के तौर पर है, वरना मुमकिन है। अल्लाहु अकबर। अदनान साहब इस इबारत को एक बार खोल के खुदारा पढ़ें, मुझे बताएं जो दिफा आप इसका करना चाह रहे हैं वो इसके स्याक सबाक, इसके जुमलों की तरतीब, अल्फाज के चुनाव, मिर्जा साहब का अंदाज और हर तरह से किसी तौर पर बैठते नहीं है बीच में जो आप पेश करना चाह रहे हैं। फिर आपने कहा कि जी हैंड इन हैंड चलते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान साबित हो रही है। अल्लाह माफ करे, मैं नबियों की तौहीन करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करना शुरू कर दूं, ये किस किस्म का इंसाफ होगा? अब फिर मसीहियों में और हम में फर्क क्या रह जाएगा? उन्होंने, आपको पता है मसीहियों ने क्यों ईसा यानी यसू मसीह के अलावा तमाम अंबिया की गुस्ताखियां लिखी हुई हैं वहां पर तमाम। उन्होंने कहा जी फलां नबी ने भी ये किया, फलां नबी ने भी ये किया, फलां नबी ने भी ये किया, और इनको खुदा बना के पेश कर दिया। तो क्या फर्क रह जाएगा हम में और उनमें अगर हमने भी यही तरीका इख्तियार करना है कि नाउज़ बिल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करने के चक्कर के अंदर दीगर अंबिया पर तौहीन करना शुरू कर दें? ये किस किस्म की वजाहत आपने पेश की है? नहीं अफसोस नहीं, जब आप हतमी तौर पर किसी शख्सियत को बुजुर्ग मानते हैं, उसको नबी तस्लीम करते हैं और उनको गुनाहों से पाक करार देते हैं, ये आपका दावा मौजूद होता है रिकॉर्ड के ऊपर, ठीक है, और आप उसके खुद भी मिसल अपने आप को करार देते हैं, वसील करार देते हैं, तो ये नामुमकिन बात है कि उस पर आपको इतराज ऐसा करे जिसको आप हकीकत में दुरुस्त तस्लीम करते हो, ठीक है। यानी नहीं तस्लीम तौर करते पर ना। यही नतीजा निकलता है कि आप इल्जाम के तौर पर बता रहे होते हैं कि आपकी कुतब में भी ऐसी बात लिखी हुई है, आप जो इतराज हमारे नबी पर कर रहे हैं, यही अगर इस यही आपका तो तरीका रहा, यही नहीं सोच लिखा ना रही, ये। यही गलाजत आपकी गदगी आपकी जहन में रही, तो ये इल्जाम फिर लौट कर आपके अंबिया ये किधर पर लिखा है? पड़ेंगे। भाई लिखा अदनान साहब, ये तो ना भी सारे लो, इजाफा ना कर रहे हैं, लिखा, मादरत मुझे यही मैं टोकना कह पड़ रहा रहा हूँ, ना भी लिखा। अगर मादरत तुम जा रहा ऐसा हूं। आपकी जिंदगी में आपने इतराज कर दिया होता तो वो उसी वक्त वजाहत भी कर देते, लेकिन ये वजाहत अगर क्या आप किया है? कहते हैं कि ये इतराज मैं मैं बता दिखा देता दूं हूं, क्रिश्चियंस का, नहीं नहीं, मैं मैं आप बता ये कहते हैं कि मैं इतराज दिखा दूं ये क्रिश्चियंस का, मैं बता देता हूं। मैं नहीं, क्या क्रिश्चियंस का क्या ये इतराज? इतराज दिखा दूं हजूर को लेकर, जी जी दिखाएं, जी दिखाएं, जी दिखाएं। किसी भी किताब से, नहीं, मिर्जा साहब से पहले किताब के अंदर दिखाना है। मिर्जा साहब से पहले की कुतब में, हाँ जी, किसी भी कुतब में, किसी भी जिसमें दिल करता दिखा दें, जाए। चलें ठीक है, क्योंकि ये हमारा टॉपिक डिसाइडेड नहीं था, हाँ, तो मैं यकीनी तौर पर मिर्जा साहब से आपको पहले दिखाना, क्योंकि देखें आपने खुद मिर्जा कहा है साहब कि की जिंदगी में या उनसे पहले, मिर्जा साहब की जिंदगी में, मिर्जा साहब से पहले, और हाँ। अगर अगर ये तीसरा काम आप कर जाएं कि मिर्जा साहब ने उसका जिक्र किया हो अपनी किसी और किताब में, क्योंकि देखें मेरे फर्क समझे नहीं ना? वो लाजिम नहीं है, वो हम यही यहाँ पर क्या लाजिम नहीं है। ये लाजिम बात चलो नहीं ठीक है। है, ठीक है, चलें, ये भी बेनिफिट ऑफ डाउट दे देता हूं आपको, जाए मिर्जा साहब के जमाने या मिर्जा साहब से पहले, या ठीक चलें है। एक मिनट एक और चीज, दाफे उल बला से पहले, हाँ ये क्या लगा लेते हैं, दाफे उल बला जो किताब है ना, दाफे उल बला, इससे पहले, ये गलती का दाला के बाद लिखी गई है, ये किताब छपी है 1902 के अंदर, तो आपने मुझे 1902 से पहले की किसी किताब के अंदर दिखाना है, सिंपल, मैंने और आसान कर दिया आपके लिए, ठीक है? ये ना ठीक आप है। 1908 से पहले मुझे दिखा, नहीं
1902 60 से से पहले पहले भी हो फिर भी कोई हर्ज वाली बात नहीं है। नहीं, नहीं, ये तो नहीं, नहीं कि नहीं, इन्होंने नहीं, मेरे साथ एतराज नहीं, पकड़ के उन्होंने करना है, नहीं, मैं आपको इसने तो बताता खुद हूँ इतराज करना ना। मैं बताता हूँ आपको क्यों। चलिए ठीक है, 1902 से पहले कर लेते हैं। 1902 से पहले उसकी वजह यह है कि अगर आप 1902 से पहले दिखाएंगे किसी किताब के अंदर हुसूर वर्ड को लेके कि कुरान में यह्या अलैहिस्सलाम को हुसूर इसलिए कहा गया है कि वो उनका किसी खातून से ताल्लुक नहीं था, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्लाह मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम को इसलिए नहीं कहा गया नाउज़ बिल्लाह कि उनका किसी के साथ था, नाउज़ बिल्लाह। ये एतराज 1902 अप्रैल से पहले अगर आप मुझे दिखाएं, मैं आपकी बात मानने के लिए तैयार हूं कि मिर्जा, हालांकि डायरेक्ट ताल्लुक नहीं बनता, मगर फिर भी मैं इतना बेनिफिट ऑफ डाउट आपको दे रहा हूं, आउट ऑफ द वे जाके। ये यानी कि इलॉजिकल होगा अगर मैं करूंगा भी, मगर आपके लिए कर रहा हूं, साबित कर दे अप्रैल से 2। चले ठीक है, मैं आपको ये दे दूंगा, तो फिर आइंदा फिर इंशाल्लाह भी एतराज नहीं पेश करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। चलिए, और ठीक इससे है। हमें पता चल जाएगा कि मिर्जा साहब ने ये जो बात की है सारी की सारी इल्जाम थी, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, ठीक है ना।